11 قسم کے لوگوں سے دور رہیں، ورنہ یہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ پہلی قسم کے لوگ بہت زیادہ چاپلوسی کرنے والے۔ دوسری قسم کے لوگ دوسروں کی خوشی اور کامیابی کو اپنی ناکامی سمجھنے والے۔ تیسری قسم کے لوگ دوسروں کو غلط مشورہ دینے والے۔ چوتھی قسم کے لوگ کانوں کے کچے لوگ، یعنی کسی کے راز کو راز نہ رکھنے والے۔ پانچویں قسم کے لوگ بہت زیادہ میٹھی میٹھی باتیں کرنے والے۔ چھٹی قسم کے لوگ بات بات پر جھوٹی قسمیں کھانے والے۔ ساتویں قسم کے لوگ لالچی اور مفاد پرست لوگوں سے ہمیشہ بچ کے رہیں۔ آٹھویں قسم کے لوگ ایسے لوگ جنہیں اللہ تعالیٰ کا کوئی خوف نہ ہو، سرعام غلط کام کرنے والے۔ نویں قسم کے لوگ حسد اور تعصب کرنے والے۔ دسویں قسم کے لوگ مایوسی پھیلانے والے۔ گیارہویں قسم کے لوگ منافقت کے عادی۔